हम अपने हुक्मरानों से गुजारिश करें कि खुदारा आम पब्लिक पे रहम करें। पेट्रोलियम लेवी के ऊपर 80 से 85 रुपए जो भत्ता है, जग्गा टैक्स है, माशी दहशतगर्दी है, तालिब इल्म से, किसान से, मजदूर से, एक आम आदमी से घेराव करेंगे। अमीर साहब, बेशक आप यहाँ मौजूद नहीं हैं, लेकिन हम आपकी नुमाइंदगी कर रहे हैं इंशाअल्लाह ताला। क्या वो जो 11 अरब का जहाज सीएम साहिबा ने लिया वो भी IMF की मंजूरी से दिया था? ये जिस तरह के बेहस हुक्मरान हैं, जिस तरह ये IMF की गुलामी का इन्होंने कलादा अपने गले में पहना हुआ है, आप इनका रास्ता अगर रोक सकते हैं अवामी शऊर के साथ, अवामी बेदारी के साथ और मुजाहमत के साथ रोक सकते हैं। आज जो कर रहे हैं मनसूबा बंदी कर रहे हैं, सूबे बनाने ने ये करना है, ये फजूल काम है, ये छोड़ दें, अवाम का ख्याल करें। जी, जमात इस्लामी के ज़ेर एहतमाम इस वक्त वज़ीर आला हाउस के सामने धरना जारी, और आज हम देख रहे हैं कि जमात इस्लामी हल्का ख़वातीन की एक बड़ी तादाद मौजूद है। हमारे साथ अमीर जमात इस्लामी वस्ती पंजाब जवेद कसूरी साहब मौजूद हैं। कसूरी साहब, कल डीजल की कीमत में कमी ज़रूर आई, पेट्रोल की कीमत में ज़रूर इजाफा हुआ। कहा जा रहा है कि गुड्स ट्रांसपोर्टर्स का भी एहतजाज चल रहा था, उसका नतीजा है जमात इस्लामी भी कह रही है। क्या मुतालबा है? 30 रुपए कम है, 130 होने चाहिए जैसे अमीर जमात इस्लामी ने कहा। अच्छा देखिए, पहली बात तो यह है कि जो लोग ये कहते हैं ना कि इन धरनों का क्या नतीजा निकलता है, इसका तो कोई फ़ायदा नहीं है, मैं उनको ये कहना चाहता हूँ कि ये जिस तरह के बेहस हुक्मरान हैं, जिस तरह ये IMF की गुलामी का इन्होंने कलादा अपने गले में पहना हुआ है, आप इनका रास्ता अगर रोक सकते हैं अवामी शऊर के साथ, अवामी बेदारी के साथ और मुजाहमत के साथ रोक सकते हैं, इसके अलावा कोई और ऑप्शन नहीं है। दूसरी बात यह है कि जमात इस्लामी ये जिद्दोजहद अपनी पार्टी के लिए तो नहीं कर रही, ये 12 करोड़ अहले पंजाब और 25 करोड़ पाकिस्तानियों का मसला है। तीसरी बात यह है, किसी मुजाहमत के नतीजे में ही हुक्मरानों को मजबूर किया जाएगा, इसी के नतीजे में उन्हें पसपा किया जाएगा। कल उन्होंने 30 रुपए कमी अगर डीजल में की है तो हम ये नहीं कह रहे कि उन्होंने कोई हातम ताई को शिकस्त दे दी है, हम ये कह रहे हैं कि ये नाकाफी है, ये काबिल कबूल नहीं है। हमारी दो टोक डिमांड है कि पेट्रोलियम लेवी के ऊपर 80 से 85 रुपए जो भत्ता है, जग्गा टैक्स है, माशी दहशतगर्दी है, तालिब इल्म से, किसान से, मजदूर से, एक आम आदमी से उसकी जेब पे रोजाना के ऊपर डाका पड़ता है, तुम वो ले रहे हो। और हैरत की बात यह है कि वो अरबों रुपए इकट्ठा तो इसलिए किया गया था कि हम ऑयल रिफाइनरीज के निज़ाम को बेहतर करेंगे, वहां तो तुमने 1 रुपया खर्च नहीं किया। ये अरबों रुपए हुक्मरान अपनी अय्याशियों पे लगा रहे हैं, किसी सूरत काबिल कबूल नहीं है। और हाफिज नईम उर रहमान सब जो बात कर रहे हैं वो पाकिस्तान की आबादी के किसी एक पोर्शन की नहीं, खवातीन, मर्द, तलबा, नौजवान, किसान, मजदूर, वो 25 करोड़ लोगों के दिलों की तर्जमानी कर रहे हैं। हुक्मरानों को, पाकिस्तानी कौम को उसका हक देना पड़ेगा। कसूरी साहब, आज खवातीन की भी एक कसीर तादाद में जो हम देख रहे हैं कि ज़्यादातर खवातीन लाहौर से हैं, तो इसको एक्सपेंड किया जाएगा बाकी जिला से? अच्छा देखिए, खवातीन के धरने में शामिल होने का मतलब क्या है? मतलब ये है कि ये धरना अब वुसअत अख्तियार कर रहा है और ये धरना आगे बढ़ रहा है। आज आप खवातीन को दे रहे हैं, परसों आप हफ्ते वाले दिन मार रोड पे देखिएगा, यहाँ पंजाब की हजारों खवातीन शामिल होंगी और वो मरियम बीबी को पैगाम देंगी कि आप खातून होने के नाते जो खातून कार्ड खेलती हैं ना, तो पंजाब की खवातीन उन्हें बताएंगी कि तुम्हारी पॉलिसियों के नतीजे में इस वक्त पंजाब में फाकों की कैफियत है, तुम्हारी पॉलिसियों के नतीजे में तालीम और सेहत का निज़ाम बर्बाद है, और तुम्हारी पॉलिसियों के नतीजे में महज दिखलावे के इकदाम तो हैं लेकिन अमली तौर पे पंजाब नीचे की तरफ जा रहा है। कसूरी साहब, आखिर में ये बताइए कि आज हाफिज साहब ने भी कहा कि मुज़ाकराती जो कमेटी बनाई गई थी उसमें जो है वो राब्ता भी किया गया, तो कोई पेशरफ्त हुई है आगे? वो इधर आएंगे, आप इस्लामाबाद जाएंगे, कोई पेशरफ्त हुई है? अच्छा देखिए, मुज़ाकरात जो भी होंगे सरेआम होंगे, लोगों के सामने होंगे, लोगों को आगाह किया जाएगा, कोई खुफिया चीज़ नहीं है, ओपन बात है, कौम का मसला है, जिसने आना है यहाँ आए, बात करे। और अगर ये पार्टियां कहती हैं कि हम अवाम की नुमाइंदा हैं, तो ये अवाम से खौफजदा क्यों हैं? ये अवाम से छुप करके बंद कमरों में क्यों कहते हैं कि वहाँ हम ब्रीफिंग देना चाहते हैं? हम कोई बात दलील के बगैर नहीं कर रहे, लॉजिक के बगैर नहीं कर रहे,
ہم دلیل و لوجک کے ساتھ بات کر رہے ہیں اور ہماری متعین ڈیمانڈ ہے کہ یہ لیوی جو دھتا ٹیکس ہے اسے ختم کرو. اور مسئلہ صرف پٹرول کی قیمت کا نہیں ہے. آپ ڈیزل اور پٹرول کی قیمتیں کم کرتے ہیں تو پوری معیشت کا پہیہ چلتا ہے. اس کے نتیجے میں لوگوں کے اوپر مہنگائی کم ہوتی ہے, لوگوں کی زندگی آسان ہوتی ہے. اس لیے جب ہم پٹرولیم لیوی کے خاتمے کی بات کرتے ہیں تو در حقیقت ہم مہنگائی کے گراف کو نیچے لے جانے کی بات کر رہے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہے, کہاں سے ہیں آپ؟ جی میں یہی قریب سے چون سے. تو جماعت اسلامی کا مطالبہ ہے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی, لیوی ٹیکسز ختم کیے جائیں. آپ اس دھرنے میں آئی ہیں تو مجھے یہ بتائیے کہ کب تک رہیں گی, کیا کون لے آیا اور جو ہے وہ کیا مطالبہ؟ جی مجھے یہ پتا چلا تھا کہ جماعت اسلامی والوں کی طرف سے ایک دھرنا ہو رہا ہے یہاں پہ, تو میں نے ان سے رابطہ کیا اور میں نے کہا کہ مجھے بھی لے کے جائیں, کیونکہ ان کی خواتین آ رہی تھی. تو میں نے ان سے کہا کہ آپ مجھے ضرور لے کے جائیں. میں اپنی فیملی کے ساتھ آئی ہوں کہ میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ جو ان کے مطالبات ہیں وہی ہمارے مطالبات ہیں, یہ عام پبلک کے بھی مطالبات ہیں. جو پٹرول اتنا مہنگا بیچ رہے ہیں اور سارا جیسے ابھی ان کا ایک خطاب بھی کر کے گئے کوئی عمر صاحب کہ کتنا ان کی جیبوں میں جاتا ہے, پر ایئر سارا ان کی جیبوں میں چلا جاتا ہے. تو اب دیکھیں کتنے آئے دن ہم خودکشیوں کے کیسز سنتے رہتے ہیں. آج کسی نے پٹرول چھڑک کے آگ لگا لی, آج کسی کے پاس پیسے نہیں تھے, بل نہ دینے کی وجہ سے انہوں نے خودکشی کر لی. تو یہ ہم پبلک کے مسائل ہیں, تو ہم انہی مسائل کی وجہ سے ان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں کہ اگر یہ اتنے بڑے پلیٹ فارم پہ جمع ہو کے ہمارے لیے کچھ بات کر رہے ہیں تو یہ ہمارا مسئلہ ہے کہ ہم ان کا ساتھ دیں. ہم اپنے حکمرانوں سے گزارش کریں کہ خدا را عام پبلک پہ رحم کریں. اچھا مجھے یہ بتائیے, فیملی کی طرف سے نہیں کہا گیا کہ آپ دھرنے پہ نہ جائیں یا انہوں نے خود بھیجا؟ بالکل دیکھیں جماعت اسلامی کا اوور آل ایک اچھا امپیکٹ ہے, ان کے درس ہوتے رہتے ہیں, ان کے پروگرام ہوتے رہتے ہیں. تو ہماری فیملی نے کہا کہ جو جا سکتے ہیں وہ ضرور جائیں. ہمارے مرد بھی وقتاً فوقتاً آتے رہتے ہیں. اچھا جی, سب سے پہلے تو میں کہوں گا یہ جو پرائسز اپ جا رہی ہیں ڈاؤن جا رہی ہیں, ہم تو دھرنا دے ہی اس بوگس پیٹرولیم لیوی کے خلاف دے رہے ہیں جو کہ 125 کے قریب اپروکسیمیٹلی اماؤنٹ کرتی ہے. تو آپ ریٹ اپ کریں ڈاؤن کریں اور کسی اڑی میں آ جائیں, زد میں آ جائیں, تو وہ کوئی میٹر نہیں ہے. ہم تو بھائی 125 کی جو لیوی ہے وہ ختم کرانے نکلے ہیں, اور تب تک یہاں مال روڈ سی ایم صاحبہ کے ہاؤس کے باہر بیٹھے رہیں گے جب تک یہ مطالبہ منظور نہیں ہوگا. اس کے علاوہ ناٹ لمیٹڈ ٹو دس, آئی پی پی جو 2 سال پہلے ہم نے جس کے اگینسٹ ہم نے جدوجہد کی تھی, اس میں سے 5 بند ہوئی ہیں. اب ہم چاہ رہے ہیں کہ وہ بھی مزید جو ہیں ان کے بھی کانٹریکٹس بند کریں اور ری اسکیجول کریں. اور ون لائنر ایک بات ہے, یہ جو بھی کچھ ہو رہا ہے سارا کچھ اگر آئی ایم ایف سے پوچھ کے ہو رہا ہے تو کیا یہ جو 2 دن پہلے انہوں نے پیٹرول کی پرائس کم کی ہے یہ بھی آئی ایم ایف کی منظوری کے تحت کیا ہے؟ کیا وہ جو 11 ارب کا جہاز سی ایم صاحبہ نے لیا وہ بھی آئی ایم ایف کی منظوری سے دیا تھا؟ تو یہ سب بوگس باتیں ہیں, اور یہ پرائس اپ جا رہی ہے ڈاؤن جا رہی ہے. میں تو عوام کو جو یہ اس وقت کلپ دیکھ رہے ہیں میں ان ساروں کو کہوں گا پرائس اپ جا رہی ہے ڈاؤن جا رہی ہے, لیکن آپ اپنے صوفوں پہ اپنے اے سی کے کمروں میں بیٹھے ہوئے ہو. آپ لوگ جدوجہد کرنے کے لیے باہر نہیں نکلے, کیونکہ ملک اور قوم کے حالات تبھی بدلیں گے جب عوام خود ڈٹ جائے گی اور جدوجہد کرنے پہ آمادہ ہو جائے. جی خواتین کی بھی آج بڑی تعداد موجود ہے, اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ جماعت اسلامی کے زیر اہتمام جو دھرنا ہے اس میں مردوں کے ساتھ ساتھ خواتین بھی جو ہیں وہ شانہ بشانہ ہے. تو آپ لاہور سے؟ ہاں جی لاہور سے ہیں. دھرنے پہ آپ آئی ہیں, کیا پیغام دینا چاہیں گے خواتین کو جو گھر بیٹھی ہوئی ہیں؟ ہاں جی ہم سب کو جو جماعت اسلامی نے دھرنا دیا ہے ہم سب کو اس کا ساتھ دینا چاہیے. یہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں. جب تک جماعت اسلامی یہاں بیٹھی رہے گی ہم بھی یہاں موجود رہیں گے. جب تک ہمارے مطالبات پورے نہ کرے گی مریم نواز صاحبہ اور شہباز شریف صاحب, یہ سارے جلد از جلد مطالبات پورے کریں اور اس مہنگائی کو ختم کریں, اور جو بھی ٹیکس زیادہ لگا رہے ہیں اس کو ختم کریں. عوام بہت پیس رہی ہے, عوام بہت پریشان ہے, اس کا خیال کریں. باقی کام سب چھوڑ دیں. آج جو کر رہے ہیں منصوبہ بندی کر رہے ہیں, صوبے بنانے نے یہ کرنا ہے, یہ فضول کام نہیں, یہ چھوڑ دیں. عوام کا خیال کریں. عوام بہت بھوکی مار رہی ہے. آپ کی فیملی کی طرف سے کچھ نہیں کہا گیا کہ دھرنے پہ کیا کرنا ہے, کیوں جانا؟ نہیں فیملی کچھ نہیں کہہ رہی, وہ تو ہمارا ساتھ دے رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ ضرور جانا چاہیے, آپ کو کھڑے ہونا چاہیے بلکہ اس مہنگائی کے خلاف, اس ظلم کے خلاف. یہ ظلم ہے, مہنگائی بھی نہیں ظلم ہے. جی بالکل, ہم دیکھ رہے ہیں کہ خواتین کا جذبہ جو ہے وہ بھی دینی ہے, اور خواتین
इस वक्त मर्दों के साथ शाना बशाना पेट्रोलियम मसवाद की कीमतों के खिलाफ धरने में कसीर तादाद में मौजूद है।